أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورة الناس قل أعوذ برب الناس کہہ دیجئے میں پناہ مانگتا ہوں أعوذ میں پناہ مانگتا ہوں پھر دہرا لیجئے آزا يعوذ عوذن آزا يعوذ عوذن یا معاذن میں پناہ مانگتا ہوں مزارع ہے واحد متقلم میں پناہ مانگتا ہوں برب الناس سات رب لوگوں کے سات رب لوگوں کے مرکب جاری ہیں بازر بھی حروف جر ہے مجرور حالت میں رب لوگوں کے مالک الناس مالک ہے لوگوں کا مالک الناس مالک ہے لوگوں کا الہ الناس الہ معبود الناسی لوگوں کا من شر الوسواس الخناس شر سے من حروف جر ہے آگے آپ دیکھیں کہ مجرور حالت میں ہے شر سے الوسواسی وسواس کہتے ہیں وسوسہ ڈالنے والا دلوں میں پوشیدہ خیال مبہم ارادے یا پوشیدہ وسوسے یا بری چیزوں کا خیال پیدا کرنے والا اور اس کی صفت کیا ہے الخناسی کیسا ہے خ نون سین پیچھے ہٹ جانا خنسن سے ہے پیچھے ہٹ جانا رک جانا بار بار کر ہٹ ہٹ کے پلٹ پلٹ کر واپس آنا پیچھے ہٹنے کے بعد پھر آنا پلٹ پلٹ کر دوبارہ آنا مبالغے کا صیغہ ہے خناس اگر آپ دیکھیں الوسواس الخناس مرکب توصیفی ہے ان کا عدد ان کی جنس ان کی اعرابی حالت سب ایک جیسی ہے الذی یوسوس فی صدور الناس وہ جو اسم موصولہ واحد مذکر یوسوسو وسوسہ ڈالتا ہے وہ وسوسہ ڈالتا ہے فی صدور الناس بیچ سینوں میں لوگوں کے بیچ فی کیا ہے حروف جر ہے آگے مجرور حالت دیکھیں بیچ سینوں میں صدر کی جمع سینے لوگوں کے صدرن واحد ہے صدور اس کی جمع ہے من الجنت والناس جنوں میں سے والناس اور انسانوں میں سے من حروف جر جنتی والناس مجرور حالت میں مرکب جر صدق اللہ العظیم